Alhamdulillah, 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 wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi tayyibin wa tahirin amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitan rajeem, bismillahir rahmanir rahim. Wa idha qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qala azza wa jal fi sha'ni habibihi al-kareem, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وشياه ومحبيه خصوصا على وارث كماله غوثنا الغوث العظم سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني سيد معين الدين الشتي وسيدنا أبو الحسن علي الشاذلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. محترم بزرگوار اور محترم سامعین کرام, سورہ بقرہ کی 34 آیت کی تفسیر چل رہی ہے, یہ اس کی تیسری نشست ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اور وہ وقت بھی یاد کریں محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جب ہم نے فرشتوں سے فرمایا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا الا ابلیس, سوائے ابلیس کے, ابا واستکبر برا وکانا من الکافرین, اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور نتیجتاً کافروں میں سے ہو گیا. تو اس کی تفسیر ہم کر رہے تھے, ہم سجدے کی تعریف کیے تھے پچھلے جمعہ, اسی کو کنٹینیو کریں گے کہ سجدہ دو طرح کا ہم نے عرض کیا تھا کہ ایک تو عبادت کا ہوتا ہے, وہ جس کو معبود مان کر سجدہ کریں وہ عبادت والا ہوتا ہے, اور جس کو تعظیم کے لیے جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو حضرت فرشتوں نے سجدہ کیا اور حضرت یوسف علیہ السلام کو یعقوب علیہ السلام ان کے صاحبزادگان نے سجدہ کیا, یعنی یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے سجدہ کیا. تو پہلے کی امتوں میں یہ سجدہ تعظیمی جائز تھا, اس امت میں حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع فرما دیا, اب کسی کے لیے سجدہ تعظیمی جائز نہیں ہے بلکہ حرام ہے. اس پہ علماء کے بڑے کلام ہوا, لیکن بڑے جب تحقیق میں گئے تو اصل اس کا یہی نکلا کہ بھائی سجدہ تعظیمی ناجائز ہے, اور اس کا مختصر سا میں نے آپ کو سامنے خلاصہ کر دیا. ایک حدیث پاک ہے جس میں حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے, اکثر لوگ اس سے غلط فہمی کھا جاتے ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ اس کا بھی ازالہ ہو جائے. اس میں آقائے دو جہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جس کو امام بخاری نے, امام مسلم نے, مصنف میں امام عبدالرزاق نے اور امام دارمی نے اور انہیں سنن اور حضرت اور یہ روایت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب آخری وقت تھا تو آقائے دو جہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ لعنت اللہ علی الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجد, کہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سے دور ہو گئے یہود اور نصارہ, کیونکہ انہوں نے انبیاء کرام کے قبروں کو مسجد بنا دیا, یعنی سجدہ گاہ بنا دیا. تو اس آیت سے, اس حدیث سے اکثر لوگ اس کے معنی یہ سمجھتے ہیں کہ قبر بنانا اور قبر کے قریب اور غلط معنی دیے جاتے ہیں, میں انشاءاللہ عرض کروں گا. تو پہلے سمجھنا چاہیے مسجد کسے کہتے ہیں. مسجد کے متعلق امام راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ, جو ایسے نام لیتا ہوں میں جس کے متعلق کسی کو اختلاف نہیں ہوتا ہے جن کے ایکسپلینیشن پہ, تو وہ کہتے ہیں کہ جہاں ایسی جگہ جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ کیا جائے اس کو مسجد کہتے ہیں. سجدہ سے ایک ورب ہے اور مسجد ناؤن ہے, اس کا اسم ہے جہاں سجدہ کیا جاتا ہے. اور سورہ کہف کی 21 آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ان لوگوں کے تعلق سے کہ جو غلبہ پا گئے تھے. واقعی اگر پڑھیں گے ہم تو پھر اس میں ہم سیکھیں گے. سورہ کہف میں ویسے ہر جمعہ تقریباً مسلمان پڑھتے ہیں اور یہ برکت ہے اس کی بڑی. تو سورہ کہف کی آیت نمبر 21 میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے قال الذین غلبوا علی امرہم, ان لوگوں ایمان والوں نے کہا جو غلبہ پا گئے, لنتخذن علیہم مسجدا, کہ ہم اصحاب کہف کی جب مزارات ہیں اس پر ہم مسجد بنائیں گے. تو حدیث تو یہ بتا رہی ہے کہ لعنت ہے, اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں بیان فرما رہا ہے مسجد بنائیں گے, تو یہاں کانٹرڈکشن معلوم ہو رہا ہے. دراصل یہ کانٹرڈکشن نہیں ہے, اس کو سمجھنا چاہیے, کیونکہ حدیث صحیح ہونے کا جو اعتبار کیا گیا ہے وہ یہ کہ حدیث قرآن کے مطابق ہو,
تو صحیح ہے اور یہ علماء کا اس پر اتفاق ہے. لیکن یہاں تو کانٹرڈکشن دکھ رہا. قرآن تو بتا رہا ہے کہ اللہ تبارک وہ نیک لوگوں کے عمل کو خوش یعنی پسند فرما رہا ہے کہ انہوں نے اصحاب کہف کی قبروں پہ مسجد بنائی. تو یہاں کیا ہے مسئل یہ ہے کہ کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہود و نصارہ کا یہاں پر ذکر سرکار نے کیا. ان کے پاس ٹرینیٹی کا عقیدہ ہوتا ہے. یہود کے پاس عزیر کو ایک زمانے تک لوگ عزیر کو خدا کا بیٹا کہتے تھے, عزیر عبد اللہ کہتے تھے, اور ٹرینیٹی یعنی تثلیث کا عقیدہ ہوا کرتا تھا. آج بھی ہے کرسچنز کے پاس. اور ہم مسلمان یونٹی پہ بلیف کرتے ہیں یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے یعنی توحید پر بلیف کرتے ہیں. تو لیکن ان کے یہاں جو تصور تھا وہ تصور کے مطابق انہوں نے بعض قبور کو مسجد بنا دیا. لیکن جب جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قبر ہے, حضرت اسحاق علیہ السلام کی ہے, حضرت یعقوب علیہ السلام کی, تو پہلے یہ ہوگا تو کہ یہ ایک مسجد, یہ کیا کہنا چاہیے, یہ خود ایک مسجد بن گئی تھی, لوگ اسی کو سجدہ کرتے تھے. جب اسلام کو غلبہ حاصل ہوا تو اسلام نے مسجد کے اندر ہی قبروں کو رکھا, لیکن عبادت اللہ کی ہوتی. پھر بعد میں کی بارگاہ میں سلام عرض کیا جاتا, ان کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی جاتی. تو یہ فرق اسلام میں اور غیر مذہبوں میں ہے. تو مسجد اب دیکھیں گے آپ مدینہ منورہ میں عقائد و جہاں سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مزار اقدس ہے, صحابہ نے تعبیر کی, اللہ اکبر, اس کی بڑی اہمیت ہے, حتیٰ کہ اس کا ادب کیا جاتا رہا, ابھی بھی کرتے. ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ جگہ کا ادب کرے, بلکہ علماء کا اس پہ اتفاق ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف کا جو حصہ ہے, اور ایسی حصہ جہاں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد پاک ہے, وہ کعبۃ اللہ ہی نہیں بلکہ عرش اعلیٰ سے افضل ہے. اللہ اکبر. پھر اس سے لگ کر حضرت ابوبکر, حضرت عمر کے بھی مزارات ہیں, تو لوگ جا کے جب سلام عرض کرتے ہیں تو وہاں پر بھی عرض کرتے ہیں. خیر ہمارا سلام کیا حیثیت رکھتا ہے عقائد و جہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بےکس پناہ میں, جن کے پاس جبریل ایک خادم اور غلام کی حیثیت رکھتا ہو. اللہ اکبر. تو بہرحال عرض کرنا یہ ہے کہ یہاں کانٹرڈکشن نہیں ہے, بلکہ مسجدوں قبر کو مسجد بنا لینا اس پر لعنت ہے, لیکن مسجد کے کسی حصے میں کونے میں کہیں قبر ہو تو عبادت میں کوئی خلل نہیں. اگر کوئی قبر بھی آ رہی ہے تو بہتر ہے کہ اس کو اٹھا لیا جائے, اس کے اطراف والز وغیرہ یا کچھ ایسے, تاکہ وہ سجدہ گاہ نہ بن جائے اسے. لیکن اگر کوئی قبر ہے تو ان کو مسمار تو نہیں کیا جا سکتا, اور قبر کی بھی بڑی اہمیت ہے ہمارے پاس قبر کی. حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو دیکھا کہ بلکہ صحیح سند کے ساتھ ہے کہ قبر پر کھڑے تھے, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نہ قبر والے کو تکلیف دو نہ قبر والا تمہیں تکلیف دے. تو پتہ چلا کہ کہیں تصرفات ہیں کہ آپ کھڑے ہوں گے تو اس کی بے حرمتی ہے, اور ہو سکتا ہے اس کی طرف سے کوئی اس کا جواب بھی مل جائے اور کوئی لعنت ملامت میں نہ آ جائے. تو بہرحال ادب کرنا چاہیے. تو بات چل رہی تھی سجدے کی, اور سجدے کے متعلق مولانا احمد رضا خان صاحب اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کتاب تصنیف کی, مجھے پچھلے ہفتے ملی, میں اس کی پڑھا, بڑے سختی ہے اس کے اندر, مگر زبدۃ الزکیہ فی تحریم سجود التحیہ کے متعلق بڑی اچھی کتاب ہے. اس میں انہوں نے سجدۂ تعظیمی کو حرام قرار دیا ہے. تو بہرحال سجدۂ تعظیمی بالکل حرام ہے. آج بھی میں جھے بہت معافی چاہتے ہوئے میں اپنے لوگوں سے کہتا ہوں, اگر کوئی تو اپنے خانقاہوں میں جو مرشد کرام اپنے مریدین وغیرہ کرتے ہیں, بعض وقت مریدین کو سجدہ کروا دیتے ہیں جو انتہائی غلط ہے, حرام ہے. باضابطہ وہ سجدہ کرتے ہیں, بعضوں نے میرے پاس کلپس بھیجے ہیں کہ قوالی چل رہی ہے, پورا سجدہ ہو رہا ہے, انتہائی حرام, یہ غلط ہے. جس کو اللہ کے رسول نے منع کر دیا وہ چیز منع ہے, حرام ہے. ہاں ہاتھ چومنا قدم چومنا ایک الگ چیز ہے. ایسا جیسا میرا اکثر طریقہ رہا, میری والدہ اگر لیٹی ہوتی تھی, میں اپنے تو لیٹی ہوتی تو میں کیا کرتا تھا کہ ان کے قدموں کے پاس اپنا سر رکھ کے لیٹ جاتا تھا, کبھی نیند بھی لگ جاتی. تو وہاں پر نیت کوئی وہ نہیں ہوتی ہے, پلو کے اوپر آپ کا سر رکھتا ہے, رکھیں تو آپ کیا پلو کو کیا خدا سمجھیے, نعوذ باللہ. تو ایک الگ چیز ہے, ہر ایک پہ نیتوں کا دار و مدار ہے. کیونکہ سب سے پہلے جو ہمیں حدیث سکھائی جاتی ہے حدیث کی سائنسز میں, انما الاعمال بالنیات, کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اور ڈیڈز آر ڈیپینڈنٹ اپان اوور انٹینشنز, کہ ہم کیا انٹینشن سے کر رہے ہیں. تو سب سے پہلے انٹینشن کیا ہے دیکھ لینا, کہیں سر رکھ رہے ہیں, کہیں کچھ تو انٹینشن سونے کے لیے ایسا کہیں کہ دیوار کا ٹیک لگا لیا, یا ہم اس میں ہیں سفر میں ہیں کہیں بھی ہو, تو ہر چیز انٹینشن پہ. اگر یہ سمجھ کے کر رہے ہیں کہ میں سجدہ کر رہا ہوں تعظیمی, تو لازمی بات ہے یہ چیز حرام ہے.
اور اس چیز کو میں سختی سے کہوں گا کہ اس چیز کا ہاں ہاتھ پاؤں چومنا یہ احادیث سے ثابت ہے, اوور ویلمنگ احادیث ہے, انشاءاللہ میں آگے عرض کروں گا. اتنے احادیث ہے کہ اس کا انکار کی کوئی گنجائش نہیں, اور کہیں منع نہیں ہے ہاتھ چومنے سے پاؤں چومنے سے. ایک عجیب سی بات ہوگی, ایک صاحب کہنے لگے کہ بھائی یہ چومنا کرنا شرک ہے. مطلب شرک کیوں نہیں ہو تو اللہ کو چومتے. مطلب استغفر اللہ, ایسا عقیدہ رکھنا خود کفر ہے. اللہ کو آپ محسوس کریں گے اور چومیں گے, وہ تو پاک ہے جب جسمانیات سے, بلکہ یہ عقیدہ جو دے رہے ہیں وہ خود کفر کا عقیدہ ہے. بس اللہ کو چومنا چاہیے. جہالت کی باتیں ہو جاتی ہیں. اللہ نیک توفیق دے ایسے لوگوں, کیسی بات کرتے ہیں. اور علماء کو دیکھا ہوں میں نے ایسی بات کرتے ہوئے, اللہ کو چومنا, کسی کو نہیں چومنا. لا حول ولا قوت. آپ نے اب تک کتنوں کو چوما ہے؟ اب فہرست میں جائیں گے تو بہت بڑی بڑی فہرست اور بہت ہی باتیں آگے بڑھ جائیں گی. تو بہرحال چومنا جائز ہے. بچے کو چومتے ہیں, باپ کو چومتے ہیں, حجر اسود کو سرکار نے چوما ہے, اللہ اکبر. تو یہ چومنا کوئی بس یہ کہ کیا نیت سے چومیں یہ ہے. اب آئیے, عقائد جہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے وہ جو اپنے آپ کی بڑائی کروا لیتے ہیں. عقائد جہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من احب ان ینصر له الرجال قیاما, جو کوئی چاہے کہ محفل میں اس کے لیے لوگ عزت کے لیے کھڑے ہو جائیں تو سرکار کیا فرماتے ہیں, فلیتبوا مقعده من النار, اس کو چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں دیکھ لے. جو اپنی آپ عزت کروا لیتا ہے. اور عالمگیری وغیرہ میں بھی ہے کہ جو کوئی علماء کے سامنے یا زہاد کے سامنے سجدہ کرتے ہیں, تقبیل اور دی تقبیل یعنی چومتے ہیں, بالکل علماء سامنے ٹھہرے ہوئے نیچے جا کے چومتے ہیں زمین کو. یہ چیز کو انہوں نے کہا کہ تقبیل العرض بین ید العلماء والزہاد فعل الجہال, جاہلوں کا طریقہ ہے. والفاعل والراضی, یعنی جو کر رہا ہے اور جو راضی ہو رہا ہے اسے. آسیمان, یعنی گناہ گار ہیں کہ اس کے سامنے زمین کو چوم رہے ہیں. یہ چیز نہیں کرنا, اس کو علماء منع کیے ہیں. رہا چومنے کا, وہ تو اجازت دیتے ہیں کہ کسی کو جا کے چوم سکتے ہیں. اور جیسا کہ بڑوں کو چاہیے کہ اپنے جیسے ماں باپ ہے, ان کے لیے غرور نہیں ہے کہ بچہ آ کے ان کا ہاتھ پاؤں چوم رہا ہے, تو ماں باپ اسے پرائیڈ نہیں لیتے ہیں بلکہ اس کے لیے دعا کریں گے. اور ماں باپ کو چاہیے کہ اپنی اولاد کو اپنا عزت کرائیں, بلکہ باپ کو چاہیے کہ ماں کے قدم چمانے لگائیں, اور ماں کو چاہیے کہ باپ کی عزت کروائیں. یعنی گھر کے اندر پالیٹکس نہ کریں, تمہارا باپ ایسا ہے ماں ایسا ہے, بلکہ مت کرو. تمہارے اپنے اختلافات اپنی عزت کرو, اولاد کو ادب سکھاؤ. یہ چیز ہے, اور یہ اسلامی طریقہ ہے یہ جینے کا. بلکہ قرآن خود فرماتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, بلکہ آپ لوگ اس کی مطالعہ کریں آیتوں کا, سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 23 اور 24 میں ماں باپ کا ادب کیسا کرنا. آخر میں یہ بتایا گیا ہے, واحفظ لہما جناح الذل من الرحمہ, اپنے بازو ان کے آگے جھکا دو عاجزی کے ساتھ. اللہ اکبر, جھکنا جو حرام کہتے ہیں, قرآن کہہ رہا ہے کہ ماں باپ کے آگے جھک جاؤ. اللہ اکبر. وقل رب ہم کما رب یعنی صغیرہ, پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو کہ یا اللہ ان پر ایسا ہی رحم فرما جیسا کہ بچپن میں ہمارے پہ رحم فرماتے تھے. کیونکہ ماں باپ ایک عمر میں ایک ایسے حصے میں پہنچ جاتے ہیں کہ ان پر بچپنا لوٹ آتا ہے اور عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں. جب ہمارا بچہ چھوٹا جو ہوتا ہے نا, عجیب عجیب باتیں کرتا ہے نا, بڑا اچھا لگتا ہے. لیکن وہی باپ اس عمر میں پہنچ کر ویسی بات کرتا ہے تو اولاد کے اوپر بڑا بار گزرتا ہے. تو سمجھنا چاہیے کہ یہ بچپنا ان پر لوٹ آیا تو ان کے متعلق یہی ہے. اور ولا تقل لهما اف, اسی آیتوں میں ہے, انہیں آیتوں میں. بہرحال میں تو کہہ رہا تھا کہ ہاتھ پاؤں چومنے کے تعلق سے, ماں باپ کے ہاتھ چومنے سے, میں نے عرب میں رہا ہے. عرب میں میں نے خود اچھے یعنی حجازی علماء کو دیکھا, اور جو اپنے شیوخ کے ہاتھ اور پاؤں کو بدلتا اپنے ہونٹوں سے چومتے تھے. یہ نہیں بلکہ ہاتھ لگا کے, یہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہندوؤں کا طریقہ ہے, بلکہ بدلتا ہونٹوں کا استعمال کرتے ہیں. میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اور اکثر آپ انٹرنیٹ میں موویز دیکھیں, کلپس دیکھیں گے, سعودی میں کچھ جو حجازی ہوتے ہیں اپنے باپ کے ہاتھ اور پاؤں. ملٹری میں ایک کسی نے بتایا کہ ملٹری میں وہ اس کو کچھ تمغہ ملا, اس نے جلدی سے باپ کے ہاتھ چوما اور بدلتا نیچے جا کے ہونٹوں سے چوما. اس طرح کوئی اناگریشن میں ایک ماؤس کی نابینا ہے, سعودی ہیں, اس سے اناگریشن کرایا کوئی دکان کا, پھر باں کے ہاتھ چوما اور پہنچ. یہ طریقہ, یہ اسلامی طریقہ ہے, یہ کوئی غیر اسلامی طریقہ نہیں ہے. بلکہ ان کو سجدہ کرنا حرام. اللہ اکبر. اسی طرح ابن ماجہ میں اور امام ابی داود نے اپنے سنن میں اور امام نووی نے ریاض الصالحین میں اس کو نقل کیا کہ عن ابن عمر قال قبلنا
ید النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ چومے۔ اسی طرح ابن ماجہ نے اس کو صحیح حسن کہا ہے، اور فرماتے ہیں کہ عبداللہ ابن سلمہ عن صفوان ابن عسال رضی اللہ تعالیٰ ان قوم من الیہودی قبلوا ید النبی صلی اللہ علیہ وسلم ورجلیہ، کہ نبی قائد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی جوز آئے، یہودی آئے، اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ اور پاؤں چومے اور سرکار نے ان کو چومنے دیا۔ اسی طرح امام بخاری نے الادب میں، اور امام ابی داود نے اپنی سنن میں، اور امام خطیب تبریزی نے مشکات المصابیح میں یہ حدیث کو نقل کیا کہ حضرت ام عبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بیٹی ہیں واضع بن زارے کے، وہ نقل کرتی ہیں کہ عن جدہا عن زارے بن عامر، کہ وہ کہتے ہیں کہ میرے دادا نے کہا، قال قدمنا فقل، کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور پتہ چلا کہ ذاک رسول اللہ، کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فاخذنا بیدیہ ورجلیہ نقبلہا، کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ اور پاؤں چومے۔ ماشاء اللہ، پھر امام بخاری نے اس کو نقل، ایک حدیث کو نقل کیا، سبحان اللہ، بڑی پیاری حدیث ہے۔ دیکھیے آپ، جس سے نسبت ہوتی ہے اس کو بھی خبی ادب کرنا لگ جاتے ہیں، کہ ثابت ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور کہے اور عرض کرنے لگے، امسست النبی صلی اللہ علیہ وسلم بیدک، کیا تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی ٹچ کیا؟ اللہ اکبر، سبحان اللہ، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد بارک وسلم۔ انہوں نے کہا، نعم، میں نے ٹچ کیا، سبحان، جلدی سے اس کو ان کو چومنے لگ گئے وہ، سبحان اللہ، کیا قسمت والے تھے بھائی، سبحان اللہ، اللہم صلی علی علیہ وسلم۔ اس طرح حضرت امام بخاری نقل کرتے ہیں، اور امام ابی داود اپنی سنن میں، اور امام ترمذی اس کو نقل کرتے ہیں، حدیث صحیح ہے، اور البانی نے بھی اس کو صحیح کہا، کہتے ہیں کہ سرکار دارم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، کہ جب بھی حضرت فرماتے ہیں کہ ما رائت احدا کان اشبہ حدیثا و کلاما برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے متعلق فرماتی ہیں کہ میں نے کبھی اتنا ریزمبلنس سرکار دارم صلی اللہ علیہ وسلم کا جتنا فاطمہ میں دیکھا کسی میں نہیں دیکھا، یعنی بات چیت میں اور چلنے پھرنے میں، بات چیت میں، جب بھی وہ آتی تو سرکار دارم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ قام علیہ، کہ کھڑے ہو جاتے اس کے، سرکار سیدنا فاطمۃ الزہرا کے لیے، فرحب بها وقبلها، سبحان اللہ، ان کو ویلکم کرتے، کیسا ویلکم کرتے تھے ان کی، آ میری بیٹی، میرے لگتے جگر، کھڑے ہو جاتے، اور فتقبل، اور ان کو چومتے۔ اسی طرح وہ اجلسها فی مجلسی، اور اس جگہ بٹھاتے جہاں سرکار دارم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، اللہ اکبر۔ اسی طرح جب سرکار دارم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس جاتے تو وہ بھی وہی کرتی کہ سرکار کا پہلے ہاتھ پکڑ لیتی ہیں، ان کو چوم لیتی۔ حدیث میں ہے یہ، کیونکہ وقت کم ہوتا ہے اس واسطے میں پر عربی عبارت نہیں پڑھ رہا ہوں، بلکہ اس کا ترجمہ آپ سنا، چوم لیتی اور اپنی جگہ بٹھاتی، اللہ اکبر۔ حتیٰ کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب سرکار دارم صلی اللہ علیہ وسلم پر مرض وفات تھا، کہ فدخلت علیہ فی مرضہ الذی توفی، یعنی سرکار دارم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں جبکہ وہ فائنل ایلنس پہ تھے، فرحب بها وقبلها، اس وقت بھی سرکار دارم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کہا، مرحبا کہا، ان کے لیے قیام، یعنی ان کے لیے ویلکم کیا ان کو، اور ان کو چوما اسی حالت میں بھی، اللہ اکبر۔ تو احادیث اتنی ملیں گے مجھے، میں بتا نہیں سکتا۔ امام ترمذی نے اور امام نسائی نے اپنے سنن میں کہا کہ سرکار دارم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک یہودی آئے اور 9 سوال کیے، بڑے تفصیل سے سوال میں آخر میں کیا فقال فقبلوا یدہ و رجلہ فقال نشہد انک نبی، کہ وہ آئے سرکار دارم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ چومے اور پاؤں چومے اور فرمایا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، اللہ اکبر۔ اتنے احادیث ہیں، میں ان کو کافی وہ کر رہا ہوں، کہ اسی طرح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے، جس کو سنن ابی داود میں اور البانی نے اس کو صحیح کہا، کہتے ہیں کہ حضرت میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ عثمان ابن مضعون کو بوسا دے رہے تھے جبکہ وہ وفات پا چکے تھے، اللہ اکبر۔ اسی طرح کانا امام قاضی ایاد رحمۃ اللہ علیہ شفا شریف میں نقل کرتے ہیں، کانا ابن عمر وادیا یدہ علی مقعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم من المنبر ثم وضعها علی وجهه، کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طریقہ رہا کہ ممبر پر جہاں سرکار دارم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوتے تھے اس پر اپنا ہاتھ پھیرتے اور اپنے چہرے پر پھیر لیتے، سبحان اللہ۔ اور
امام بخاری نقل کرتے ہیں کہ ادب المفرد میں کہ سبحان اللہ عن صحیب صحیب سے رائت علی یقبل ید العباس و رجلیہ کہ حضرت علی حضرت عباس کے ہاتھ اور پاؤں چومتے تھے. حضرت کے مقام میں حضرت علی بہت بلند ہے لیکن رشتے میں حضرت عباس بڑے تھے تو ان کے ہاتھ اور پاؤں چومتے تھے. اسی طرح امام ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ باب تقبیل الحجر یعنی فتح الباری میں جز 3 اور صفحہ 475 میں بیان فرماتے ہیں کہ عربی عبارت میں خالی ترجمہ عرض کر دوں گا, اس کا آخر یہ ہے کہ جواز تقبیل المصحف و اجزاء الحدیث و قبور الصالحین و باللہ توفیق. فرماتے ہیں کہ قرآن کو چومنا اور حدیث کے اوراق کو چومنا اور قبور الصالحین اور صالحین کی قبر کو چومنا اس میں جائز ہے, جواز ہے اس میں. اللہ اکبر, اس کو جائز کیا. اور امام جلال الدین سیوتی رحمۃ اللہ علیہ التوشیح شرح الجامع الصحیح میں بھی یہی بات نقل کی ہے اور دور مختار وغیرہ میں بھی ہے کہ بزرگوں کو چوم سکتے ہیں, ان کے قدموں کو چوم سکتے ہیں, حتیٰ کہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ الانتباہ فی سلاسل الاولیاء میں کشف قبور کے متعلق کرتے ہیں. بڑا اچھا ایک وظیفہ بتاتے ہیں, میں عوام میں نہیں سنانا چاہ رہا ہوں, بلکہ وہ تو طواف کے بھی قائل ہیں لیکن یہاں طواف برکت لینے کے لیے ہے. تو بہرحال تمام چیزیں میں جس کو ختم کرتا ہوں کہ جو الزام لگایا جاتا ہے کہ ہاتھا چننا شرک ہے, یہ انتہائی قرآن حدیث سے مغائر ہے. اللہ ان کو نیک توفیق دے کہ اسلام کا حلیہ بگاڑ ڈالا ہے لوگوں نے اور اسی کو اسلام سمجھنے بیٹھے. قرآن حدیث سے ثابت ہے, ہمارے جو اعمال ہیں قرآن حدیث سے استنباط ہے. یہ جو نئے نکالتے ہیں صرف اپنی پرسنل ریزننگ سے اپنا ایمان بنا عقیدے بنا رہے ہیں اور لوگوں کو کرپٹ کر رہے ہیں اور بدتمیز بنا رہے ہیں. بیٹا باپ کو باپ نہیں سمجھتا, چچا کو چچا نہیں سمجھتا, شرک بدعت کی چکروں میں پڑا بیٹھا ہے. اللہ نیک توفیق دے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ ہمیں ہمارے میں علم زیادتی عطا فرما, ہمیں فہم عطا فرما یا اللہ. آمین. سبحانک اللہ بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. یا اللہ دوران تفسیر اگر کوئی غلطی ہو جائے میرے مالک, یہ میری اپنی غلطی ہے, تو اپنے کرم فضل سے معاف فرما دے. ایسی غلطی ہماری جو تیری نظر میں ہوں یا ہماری اپنی نظروں میں ہوں یا مخلوق کی نظروں میں آ گئی ہوں, تو اپنے ذمہ کرم پر لے کر معاف فرما دے. آمین بجاہ النبی الامین و بحمد الشیخ عبد الخاضر الجنانی. الحمدللہ.